نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، نعرہ رسالت، یا رسول اللہ، یہ علی کا نعرہ مشیانان حیدر ترال کی پہچان ہے۔ دونوں ہاتھ اٹھا کے نعرہ حیدری، خاندان زہا پہ بواز بلند سلوات پڑھیں۔ اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد۔ لے تر خدا تا نام میں کرتا ہوں ابتدا، لے تر خدا تا نام میں کرتا ہوں ابتدا، ناطق زبان سے لیتا ہوں پھر نام مصطفیٰ، ناطق زبان سے لیتا ہوں پھر نام مصطفیٰ، یا علی، یا فاطمہ، یا حسن مرتبہ، یا شاہ کربلا، مولا مدد دعا، مولا مدد دعا، تاثیر بلال دے میری ٹوٹی زبان تو، تاثیر بلال دے میری ٹوٹی زبان تو، زترے علی سلاس تو سارے جہان تو۔ آپ نے مولا کا نام سنا، نعرہ نہیں لیتا ہے میں یہاں بانی کی حیثیت سے پڑھ رہا ہوں، صرف دو روپیہ پڑھتا میں میرے پاس چھوڑ دوں گا۔ علی سے درتا دزا ڈروں میں سلندر ہوں، جعفری صاحب علی سے درتا دزا ڈروں میں سلندر ہوں، اے رش اپنے مقدر تھا میں سکندر ہوں، علی کے در سے اتنا ملا ہے راز مجھے، پہلے ٹکرا تھا لیکن ابھی سمندر ہوں۔ تب سکینہ تو نیند آتی ہے، تب ستیلا تو نیند آتی ہے، یاد بابا تیری ستاتی ہے، تب ستیلا تو نیند آتی ہے، یاد بابا تیری ستاتی ہے، پتھروں پہ میں تیسے سو جاؤں، بیوی فرماتی ہے پتھروں پہ میں تیسے سو جاؤں، تیرے سینے کی یاد آتی ہے۔ اللہ اللہ۔